माशाल्लाह। एक बावारे बुलंद सलवात पढ़ो मौला सरकार। फिर भी दरूद पढ़ो ऊंचे आवाज दे नाल बावा दे। खान फैज़ अली खान वास्ते सूरत फातिहा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमान रहीम, मालिक यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम ग़ैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम। कुल वल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। परवरदिगार, इन सूरतां दा सवाब, इस जिक्र दा सवाब जो खान साहिबाना ने खर्च किया है, उसका सवाब खान फैज़ अली खान दे रूह नूं बख्शे। उन्हां दी कबर जन्नतुल फिरदौस बनावे। सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमावे। साया पैंथल पाक तो होए, आले मुहम्मद दे साए थले होए। एक घर वस्ता रह जावे, नाल बच्चियां दे आबाद ते शाद पे वसन। सिवाय गमे शबीर दे कोई गम नसीब ना होवे। जितने मेरे भाई तशरीफ फरमाओ या मेरी मामा भेणा धीआं जो आसा लै के आयो, मौला तुहानी आसा पूरी फरमावे। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। एक बाबा दे बुलंद सलवात पढ़ो मौला सरकार दे नाम ते। आते हम आले मुहम्मद की सना करते हैं, हर सुबह हर शाम इसके घर की गदा करते हैं। जब देखते हैं अपनी अंखियों के सर पर चादर, शबीर तेरी बहनों को दुआ करते हैं। भाई ममनदरात, मैं सैयदा नाले मजूर हाँ, मेरा नौजवान भाई शहीद हो गए जिले बकर। मैं सलाना मुजर सात रबी लवल, मैं झूठ बोला मौला हुसैन तो मैं मुजरे ममा। मेरी जात से सदका जकात राम है, तुम समय तकरीब सैयदी सारे मोमिन मदद कर दो मौला गाजी ताकुर। बेशुमार लाओ मसल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله للمتقين والجنة للمواهدين صلوات ولا کے ہاتھ پہ ربائی پیش خدمت جیڑے بیٹھے ہو سونے بیٹھے ہو اللہ تو نواب آباد رکھے
بسم اللہ سائیں بلا کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے، بلا کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے، علی امیر کی مدحت نماز کرتی ہے، ولا کے ہاتھ پہ بسم اللہ ولا کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے، علی امیر کی مدحت نماز کرتی ہے، علی امیر کی مدحت نماز کرتی ہے، جو لگ گیا بغض علی کا نماز پڑھتا ہے تو اس کی شکل پہ لعنت نماز کرتی، سارے بولو حیدری، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ایک بابا دے بلند صلوات پڑھو مولا سرکار دے نام تے، نہیں بھائی نے سلوات ڈھلی ہے اسے آواز دینا سلوات پڑھو مولا دے نام تے، چلو میں ایک بابا دے بلند صلوات پڑھو بولا سرکار، چلو میں چلو آدے نے سنو، چلو میں لیے دریا کی پیاس کھڑا ہے، چلو میں لیے دریا کی پیاس کھڑا ہے، شبیر کا جرنیل تو یہ خاص کھڑا ہے، شبیر کا جرنیل سر چامنا تے میرے پاس ویکھنا ہے، شبیر کا جرنیل تو یہ خاص کھڑا ہے، یہ کالے لباس میں علم تو نہیں ہے لوگو، مہدی کی انتظار میں عباس کھڑا ہے، سارے بولو حیدری، اللہ تون آباد رکھے، مولا تون وسر رکھے، بہت اچھا سن رہے ہو، ایک بابا دے بلند صلوات پڑھو تو میں جناب نو قصیدے سنا، نہیں بھائی صلوات ڈھلی اسے آواز دینا صلوات پڑھو مولا دینا، آؤ بھائی قصیدہ میں جناب نو سنا رہے ہیں امام زمانہ دی شان دا، میں ہر مجلس دے ورد منائے کہ ہر مجلس دے وچ ایک نہ ایک قصیدہ ابتدا تو امام زمانہ دی شان دا پڑھ دا، تو سارے ملتان آلے جان دے مولا توری حیاتی کرے، تو امام زمانہ دی شان دا قصیدہ ہے، ایک بابا دے بلند صلوات پڑھو دے میں قصیدہ شروع کر دیا، جنہ جنہ نو امام زمانہ دی انتظار ہے حد بلند کر کے نعرہ حیدری، اللہ تونو آباد رکھے، مولا تونو وسر رکھے، والد صاحب دے الفاظ درہا کے قصیدہ جناب دی نظر کر رہے ہیں، میرے والد صاحب آدھے ہونے آئین کہ سرکار دی مجلس سے چاہو تو مجلس سے حسین نو جنت بڑھا کے بہو، اگر ذکر علی شروع ہوئے تو چیرہ ہستا ہوئے نظر آوے، کھلی پیشانی نظر آوے، ویکھڑا لائے اندازہ لاوے کہ کوئی مداح آل محمد پڑھ رہی ہے اور کوئی مسلمان مومن سن رہی ہے، تو قصیدہ امام زمانہ دا ہے، چہرے باغ بہار نظر آوین، چہرے پھل غلاب دیوانگو کھلے ہوئے نظر آوین، ایک بابا دے بلند صلوات پڑھو تو میں قصیدہ شروع کر دیا، نئے بھائی نئے مجمع کا بھی یہ صلوات ڈھلی ہے اسے آواز دینا صلوات پڑھو مولا دینا، ہاں بھائی
اے گلشن زہرا کے کول، گلشن زہرا کے کول ہاتھ بندے ہیں، توجہ، اے گلشن زہرا کے کول ہاتھ بندے ہیں، آنے آنے کا کوئی وقت مقرر تو بتا دے، خاروں کا یہاں چاروں طرف جال بچھا ہے، اے اکید کشا دھرتی میری خلد بنا دے، عرضیاں لکھ رہے ہیں تیرے نام کی، عرضیاں لکھ رہے ہیں تیرے نام کی، عرضیاں لکھ رہے ہیں، بولو حیدری، 15 شعبان نو میں نے دریاواں تے نہراں تے عرضیاں لکھ دے ہیں، امام زمانہ دے سپرد کر دے ہیں، اس قصیدے دا عنوان ہے عرضیاں لکھ رہے ہیں تیرے نام کی، توجہ، تیرے نام کی عرضیاں لکھ رہے ہیں، تیرے نام کی عرضیاں لکھ رہے ہیں، تیرے نام کی عرضیاں لکھ رہے ہیں، عرضیاں لکھ رہے ہیں تیرے نام کی، چاند لرجس کے پردہ ہٹا دیجئے، حیدری ماشاء اللہ ماجال زندہ باد، تھوڑی حیاتی ہوئے، عرضیاں لکھ رہے تیرے نام کی، عرضیاں لکھ رہے تیرے نام کی، چاند لرجس کے پردہ ہٹا دیجئے، کب سے ہے منتظر، کب سے ہے منتظر، کب سے، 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 کب سے ہے منتظر، کبریا کرم اسے پہ غازی کا پرچم لگا دیجئے، واہ واہ، بارہویں سرکار کے بغیر کون جہاں سجائے گے، اب فائز عالم کعبہ بنا ہے اس لیے مینار کے بغیر، واہ واہ حیدری ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ہن اس بات دین نہیں لایا بنا بجلی والے پاسے، میں جناب نو شیر سناونا چاہنا، امام زمانہ دی شان دا شیر سنا رہا، بڑی توجہ دے نال سننا، میرا کریم مولا جڑے لوگ علی بادشاہ دے وقت چائن انہا بادشاہ علی دی زیارت کیتی، جڑے حسن حسین دے وقت چائن انہا حسنین کریمین دی زیارت کیتی، کنا عابد باقر جعفر صادق دی زیارت، کنا موسیٰ کاظم رضا بادشاہ مولا تکی نکی حسن عسکری دی زیارت کیتی، اور میرا کریم مولا اسا تیرے نوکریں تیری رے آیا ہے، آئے بعد اچھے حسرت ڈھیرن او عرضی تیری بار گائت پیش کر رہے ہیں، آپ آئے گے کا تو چین آئے گا، آپ آئے گے کا تو
چین آئے گا آپ کے ساتھ نالا حسین آئے گا. سارے سارے بولو حیدری زندہ باد زندہ باد زندہ باد ماشاء اللہ. پریشان نہیں ہونا پریشان نہیں ہونا, شیر سننا ہے ذہن حال رکھ. آپ آئیں گے کیا تو چین آئے گا, آپ آئیں گے کیا تو چین آئے گا, آپ کے ساتھ مالا حسین آئے گا, آپ کے ساتھ مالا حسین آئے گا. ہم نے دیکھے نہیں ہم نے دیکھے نہیں ہم نے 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 ہم نے دیکھے نہیں. مولا گیارہ علی ایک چہرے میں بارہ دکھا دیجئے. سارے حیدری نئے نئے حد بلند کر گئے. حیدری زندہ باد زندہ باد. تھوڑی ہے جاتی ماشاء اللہ. ان بدلے شیر سنے نا ਇਹਦੇ ਬਦਲੇ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਹਯਾਤੀ ਕਰੇ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ. ਟਾਈਮ ਨੂੰ ਮੱਦੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦੇ ਹੋਇਆ ਇਹਦੇ ਬਦਲੇ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਜ਼ੇਨ ਹਾਜ਼ਰ ਆਵੇ. ਓ ਮੇਰਾ ਕਰੀਮ ਮੌਲਾ, ਓ ਮੇਰਾ ਰਹੀਮ ਮੌਲਾ, ਔਖਾ ਦੌਰੇ ਇਹ ਬੇਵਫਾ ਸ਼ੇ. ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣੀ, ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣੀ, ਵੇਖੀ ਜਾ ਸਹੀ ਮਾਜਾਲ. او میرا کریم مولا اوکھا دورے مشکل دورے موت سر تے سوارے کوئی کسے دا نہیں. خان صاحب کوئی روٹی دے پچھو دوڑ رہے ہیں, کسے کل روٹی کھاون دا وقت ہی نہیں. توجہ ہے میرے پاس. او میرا کریم مولا کوئی اپنے واسطے روٹی کما رہے ہیں, کوئی روٹی واسطے اپنے نوں چھوڑ رہے ہیں. او میرا کریم مولا, او میرا صاحب الاسر و زمان مولا, پہلے مسیتا کچیاں نمازی پکے او بیٹھے ہو, پہلے مسیتا کچیاں نمازی پکے, آج مساجد پکیاں نمازی لبدائی کوئی نہیں. او میرا کریم مولا نوکر آل محمد ہو کے ذاکر آل محمد ہو کے تیری بارگاہ چ قرضی پیش کر رہے ہیں. پورا کر اپنا دے میری آس کو, عباس کو دیر گر ہے تجھے بھیج, عباس کیسے صرف غازی نہیں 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 صرف غازی نہیں. یا قائم آل نبی نور حسن ابن علی, یہ سارے خم کر دو کرم, سب چوم لے تیرے قدم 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 تیرے قدم. اگر محنت پسند آوے ایدی کوئی لوڑ نہیں کوئی ٹینشن نہیں. اگر محنت پسند آوے تائی توڑا ہاتھ ان بلند ہوئے جی میں غدیر خم میں توڑے مولا علی دا ہاتھ بلند ہوئے. تیرے قدم تیرے قدم اے حامی روز جزا, اے خوشبو آل عبا, اے حامی روز
تک سن لے محبو کی صدا اے وارث ارضا سنا تجھ کا ولایت کی قسم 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 اتنی سی ہے بس التجا رکھ لے ملنگوں کا بھرم اب دیکھ تیرے ہاتھ میں عباس مولا کا علم صرف غازی نہیں زندہ باد سارے نعرہ مارو حیدری ماشاءاللہ بہت اچھا سنے ہوئے بہت اچھا بجلی بہت بے وفائی کیتی ہے لیکن تسا بہت اچھا سنے دل میں بھی نہیں چھوڑیا دل تسا بھی نہیں چھوڑیا یہ تہاڈی مہربانی ہے ایک بابا دے بلند سروار پڑھو مولا سرکار دے نام تے ماشاءاللہ تو ہوں میں جناب نے قصیدہ قصیدے والا ماحول بنا لے قصیدہ جڑا میں جناب نے ہوں سنا رہا بالکل نواں قصیدہ ہے اس کا موضوع ہے ماتم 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 دے اتے اج تک کس ذاکر نے قصیدہ نہیں لکھیا اگر کسی نے لکھے تو ایک شعر لکھے لیکن قاضی جمشید تو نے ماتم دے متعلق اس قصیدے دے وچ وضاحت نال سناونا چاہندا ہے جو اسا کردے ہیں جو ماتمی حضرات کردے ہیں میں جناب دی نظر قصیدہ کر رہے ہاں ایک بابا دے بلند سلوات پڑھو تو میں قصیدہ شروع کر دیا نہیں بھائی نہیں سلوات ہلی ہے اسے آواز دینا سلوات پڑھو مولا سرکار دینا ہاں دعا ماتم دعا ماتم دعا ماتم شفا ماتم ہے دو جگدی بکا ماتم دعا ماتم شفا ماتم ہے دو جگدی بکا ماتم دعا ماتم شفا ماتم ہے دو جگدی بکا ماتم دعا ماتم شفا ماتم ہے دو جگدی بکا ماتم دعا ماتم شفا ماتم ہے دو جگدی بکا ماتم دعا ماتم شفا ماتم ہے دو جگدی بکا ماتم دعا ماتم شفا ماتم ہے دو جگدی بکا ماتم فرد ثانی دے وچ الفاظ اونے قضا قضا دے معنی ہے موت موت ذہن حد رکھنا ہے میں جناب نو فرد ثانی سنا رہا ہوں وچ ایک الفاظ اونے قضا قضا دا معنی ہے موت ذہن حد رکھنا ہے میں جناب نو سنا رہا دعا ماتم شفا ماتم ہے دو جگدی بکا ماتم دعا ماتم شفا ماتم ہے دو جگدی بکا ماتم دعا ماتم شفا ماتم ہے دو جگدی بکا ماتم یزید تاہی تا مرد یزید تاہی تا مرد او نادی اے قضا ماتم دعا ماتم ماشاءاللہ ماشاءاللہ لوگ پریشان ہیں لوگ سائیں پریشان ہیں کہ ماتمی اس شیعہ قوم نو ہو کے گئے سارے اتے اعتراض ہے کہ شیعہ قوم نو ہو کے گئے اٹھ اٹھ گھنٹے سورج دی شواواں دے تلے کھڑو کے ماتمی ماتم کر رہے ہیں دس دس گھنٹے ماتم کر رہے ہیں اللہ جانے انہوں نے ہو کے گئے میرا بھائی تو ٹینشن نہ لے تو پریشان نہ ہو جڑے ویلے ماتمی ماتم کرتا ہے ماتمی ماتم کرتا ہے توجہ ماتمی ماتم کرتا ہے آواز قدرت آندی ہے ماتمی دا پے دے لکے نہیں موت آج چھاوا دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اندھی آخری لائن سننی ہے آخری لائن سننی ہے آواز قدرت آندی ہے اے ماتمی دا پے دے لکے لئی موت آج چھاوا دے خدا دے فرشتے لے لال جگیا ماوا دے جاچ میں دل فرشتے بھی
ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲ ਦੇ ਨਾਲ ਰਵੇ। ਹੁਣ ਡਾਕਟਰ ਹੈਰਾਨ ਇਨਸਾਈ, ਇਹ ਦਿਲ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਦਿਲ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਪਤਲੀਆਂ ਪਤਲੀਆਂ, ਮਾਤਮੀ ਮਾਤਮ ਕਰ ਰਹੇ, ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸਦਾ ਦੇ ਰਹੇ, ਹੱਥ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਇੱਥੇ। ਤਵੱਜੋ, ਪੰਜ ਪੰਜ ਘੰਟੇ, ਅੱਠ ਅੱਠ ਘੰਟੇ, ਹੈਰਾਨ ਹਨ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਨਾਵਿਕ ਜਿਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ, ਇੰਨੀਆਂ ਵੇਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਬਰੀਕ ਹਨ, ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਮਾਤਮ ਕਰਦੇ ਬਚਦੇ ਕਿਵੇਂ ਪੈਣ, ਬਚਦੇ ਕਿਵੇਂ ਪੈਣ। ਮੇਰਾ ਭਾਈ, ਆ ਕਾਜ਼ੀ ਜਮਸ਼ੈਦ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਮਿੰਬਾਰੇ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ, ਜ਼ੇਨ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵੇ। ਜਦਾ ਸੀਨੇ ਤੇ ਹੱਥ ਲੱਗਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਤੋਂ ਦਿਲ ਮਚਲਦਾ ਹੈ। ਤਵੱਜੋ, ਜ਼ੇਨ ਹਾਜ਼ਰ ਰੱਖਣਾ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲਿਓ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮਾਤਮੀ ਹੱਥ ਮਾਰਦਾ ਤੱਕੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜਦਾ ਸੀਨੇ ਤੇ ਹੱਥ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਖੁਸ਼ੀ ਤੋਂ ਦਿਲ ਮਚਲਦਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਨਾਵਚ ਹੋਵੇ ਜਮਿਆ ਤੇ ਰੁਕਿਆ ਖੂਨ ਚਲਦਾ ਹੈ। ਦੱਸ ਦਿਓ ਸਭ ਤਬੀਬਾਂ ਨੂੰ, ਇਹ ਦੱਸ ਦਿਓ ਸਭ ਤਬੀਬਾਂ ਨੂੰ, ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਹੈ ਗਿਜ਼ਾ ਮਾਤਮ ਦੁਆ ਮਾਤਮ। ਯਾ ਬੀ ਮਾਸ਼ਾ, ਜ਼ਖਮ ਲੱਗਣ ਲੱਗਦੇ ਨੇ। ਮਰਹਬਾ, ਕੌਣ ਪਿਆ ਦੀ? ਵਾਹ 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 ਵਾਹ। ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸੀਨੇ ਦਾ ਤਾਵੀਜ਼, ਬਾਬੇ ਦੇ ਸੀਨੇ 'ਤੇ ਸਮਿਆ, ਨਿਦਰਾ ਵੰਨੇ ਆ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮਿਹਰਾ ਦੇ ਕਦਮਾਂ 'ਤੇ ਅਦਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਦੀ ਗਰੀ ਹੈ। ਬਾਵਨ ਜ਼ਾਮਿਨਾ ਮੈਂ ਰੋਵਣ ਦਾ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਔਲਾਦ ਹੈ, ਜਿਹਦੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੇ, ਧੀਆਂ ਦੇ ਦਰਦ ਮਾਵਾਂ ਜਾਣਦੀਆਂ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਬੈਠੀ ਹੁੰਦੀ। ਮੇਰਾ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਅਦਲਾ ਗਏ ਰੋ ਗਿਆ ਦੀ ਗਲੀ ਹੈ। ਮਨ ਦਾ ਮਿਲਵਾ ਮੈਂ ਰੋਣ ਦਾ, ਹੋ ਦਿਨ ਨਾ ਬਾਬੇ ਦਾ ਜਜ਼ਾਮ, ਓ ਨਾ ਬਾਬਾ ਬਾਬਾ ਕਰਕੇ ਰੋਜ਼ਾ ਦਿਨ ਦਾ ਦੇਵਾ। ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ, ਬੀਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਜੇ ਸੀਨੇ ਜ਼ਮਾਨ ਤੇ ਦਿਲ ਮੰਗਦੀ, ਮੈਂ ਕਾਗ ਸਮਵੇਜ਼ਾ ਨਾਲ ਮੁਹੰਮਦ, ਓ ਬਾਗਰ ਦੇਵ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਦਿਖਾਏ। ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ, ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਗਰ ਦੇਵ ਜਾਮ ਦਿਗਾਏ। ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ, ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਚ ਰੋਵਿਆ, ਮੇਰੇ ਸੈਨ ਜ਼ੈਨਬ ਛਾਵਿਆ, ਆਖਿਆ ਸਕੀਨਾ ਢੇਰ ਨਰਮ ਨਹੀਂ ਗੱਲ,
ظالم لوگ ہیں، حال والے آواز دیکھ کے آخیا پھپھی کیوں نہ رواں، میرا بابا سامنے مریندا رہیے، میں آہدی رہی ہاں، نہ مارو نہ مارو، ساڈا کوئی نہیں رہا۔ میری شائن خیال تبدیل کرن دے واسطے بی بی آخیا سکینہ میں تنہیں کہانی سنانی ہاں، تے میرے الفاظ نہیں، میرے دادا استاد احمد بھائی بھٹی صاحب دے الفاظ ہیں، میں تنہیں کہانی سنانی ہاں۔ پھپھی سنا، بی بی آخیا سکینہ ایک بادشاہ جے بیڑا تیار کیتا، وچ پھپھیاں نوں سوار کرایا، وچ بھیڑی نوں سوار کرایا، وچ دھیاں نوں سوار کرایا، بیڑا عراق دے پاسے تر پیا، کوئی جو پر قداد لگا بیڑا پھالے پھالے ہو گیا، کنائیں دھیاں گئیاں کنائیں بھیڑی گئیاں۔ مرحبا مرحبا، انہیں ویک کے آکھے آ پھپھی یہ تو میرے بابے دا قصہ ہے۔ میری شائن آواز دیکھے آکھے سکینہ جیڑی گل کرے نیاں بابے تے لائے وے نیئے، ہارے والے آواز دیکھے آکھے پھپھی میرے بابے جی جو کوئی نہیں اجڑیا، بس وین دے قریب آ رہے آ روڑا لے آو۔ شام دے لوگ کٹھے ہو کے آئے، جزیز اس قید خانے دے وچ ایک معصوم ہے، ایڈے درد بھرے وین کریں دیئے، نسانو دہن و آرام آندا ہے، نسانو رات نو آرام آندا ہے، کوئی ایسی تجویز کر جو اندا رومن بند ہو بنے۔ ہائے ہائے، اس سپاہی بھیجے ونو قیدی پتر حسین دے نو ساتھ آؤ، سید آئے سمیٹ لیے میں مضمون نو، سید آئے، سید آواز دے کہ دے یزید میں نو کن بلائی، یزید آدھے سید آ، شام دے لوگ کٹھے ہو کے آئیں، اس قید خانے دے وچ ایک معصوم ہے، ایڈے درد بھرے وین کریں دیئے، وہ آدھن نسانو لہن و آرام آندا ہے، نسانو رات نو آرام آندا ہے، دسا سکتا ہے تیری کی لگ دیئے، سید آدھے میری بھینے، واہ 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 میری بھینے، اعلان مواد دے کیا دے کمی اندر رومن بند ہو سکتا ہے، سید آدھے لالماں اگے میری بھین نو بابے تو جدا کیتے ہوئے، ہن اندا رومن ہی بند کر دے ہو، اے آدھے مجبوری ہے، سید آدھے جے مجبوری ہے تو میں نو بابے دا سر دے، میں بھین دے کولو لے وینا، وعدہ کرے نا جڑے ویلے بابے نو مل سی وت نہ رو سی۔ واہ واہ، بڑی منظور مہیلا سے، اس ظالم نے سر تشت پائے، اتے رومال لتس، جناب سجاد دے حوالے کیتس، مدت دے بعد تہاڈے قیدی امام دے ہتھاں تے بابے دا سر آئے، سید چھکدا چھکدا انہی بوسا لیا، سر چمکیا دے بابا قیدی پتر دا سلام ہوئی، اور ہمارا لیا ہالے ہالے والے سجاد کیویں پہ گزر دیئے، ہالے ہالے والے بابا نبھی بن دیئے، سید آواز دے کیا دے سجاد میری سکینہ دا کے حالے، واہ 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 واہ، شرم نہ کر شرم نہ کر، آ بابا تن سکینہ ملاوا، سید چاہ کے ٹرے آئے، رون دے ہی آندے ٹرے ہی آندے، تے ہالے ہالے آدھا آندے سکینہ ہن مروے سی، بابا ہن سکینہ مروے سی، سید زندہ نے چاہے آدھا تائی جناب سکینہ دی، جڑے ویلے جناب سجاد آوے نا نا آوے آ قدمہ تے ہتھ لاوے آ بابے علی مونج لہ ونے آ، آج جو سید آئے بابے دا سر ہتھا تے، سید روندہ کھڑے، جناب سکینہ آئیے انہیں پیو انہیں بھرا دے قدمہ تے ہتھ لا کے ویکھے، سجاد اگے جنن آندہ آمیں چیندہ ہاں پیار کریندہ ہاں، ہن جہرے ویلے دائیں نہ چیندہ نہ پیار کرے نہ ہے، اندھی آلے آن سید باندھا باندھا زمین تے بھائے گی، انہیں بابے دا سر رکھے سکینہ رومال ہٹا، جناب سکینہ رومال ہٹا ہے بابے دا سر نہ رہے، بی بی موں تے موں رکھے آدھی نہ تو لبدا ہے نہ اکبر مل دے۔ مرحبا مرحبا، کوئی دسیا یتیم کیویں ہو دل بابا، مرحبا مرحبا،
انہیں پیو دے منہ تے منہ رکھ کے آدھی بابا شہید زندہ ہو دے لے مینوں بول کے دسا آواز ہے زگینا پوچھ پوچھ زگینا دا آواز ہے او سینا کن ہے میرا زخمی بابا جتھے روز سمے داوے او ہتھے کن گے روندی روندی پیو دے منہ تے منہ رکھ کے سم گئی ہے جناب سجاد حلامن روح پرواز کر گئی ہے ہن مینو روندی ہوئی اکھی دے نال نسو سید غسل تے دتا ہے کفا نہیں پوایا جیویں پوایا سو پوایا ان جنازا سید چاہے جنازا چاہے اتھائی میرے والد صاحب بن پڑ دے ہوئے ہیں سید جنازہ کیویں چایا چایا میت سجاد سکینہ دا انج لکھیا ہے لمادا ہاتھ رسیا والے چمے دیا ہنوے اکبر دیا پپیا مولا تیری حیاتی کرے مک گئی پڑھائی ان جنازہ چاہ کے باہر آئے یمن دیا چار عورتیں آواز لے کے دن قیدی قیدی کہندا جنازہ چاہی والے مولا تیری حیاتی کرے کہندا جنازہ چاہی والے سید دے مائیاں میری بہن مر گئی ہے ہائے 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 میں بہن دا جنازہ چاہی والا یہ عورت آواز دے کے دن کہہ دی اللہ دا نام سانو بہن دا منہ وکھا واہ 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 سید آواز دے کے دے مائیاں اوکھا سوال کیتا وے سید بہدہ بہدہ زمین تے بہ گئے جھولی دے وے جناب سکینہ دا جنازہ رکھے کفن دے بند کھولے جناب سکینہ دا چہرہ نظر آیا ہے اور دعوات دے کے دن قیدی یہ نسا تیری بہن بیمار رہ دی ہوئی قیدی یہ نسا تیری بہن کوئی تکلیف ہوئی سید دعوات دے کے دن نہیں ہوں مائیاں میری بہن بیمار کوئی نہیں اے رو گیا دن قیدی ودے رضا تیری بہن دے چہرے تے نیلے دا کہل اولو والا لے ہو جڑے والے نیلے داغا دا نام آئے جناب سکینہ دا میت تڑپ کی آئے سکینہ دا وادا ہے اکبر دی ملکیت وچو میں کچھ مرتا ماچے مارے میں پیو دے واہ واہ یہ موجد زہرہ دی تھی دا اتھائیں پرانے ذاکرہ دا بہن سنائیں نوجوان انہیں جنازہ چاک ٹھرے ایک ضعیف ہے اس موڑے تے ہتھ رکھے سید مڑ کے بیکھے تروندہ کھڑے آواز دے کہہ دے قیدی نسا سکتا ہے کتوں دا وستا ہے کون انہیں سید رو کے کیا دے کو لوگو سجادہ دے میں موئی اوئی بے چاہیا دے میں کو لوگو سجادہ دے میں موئی اوئی بے چاہیا دے
میں قیدی ہے میت ہم شیر کریا تے اٹھائی سید رو کے کیا دے سید نے رو کے کیا دے مسافر مدینے دا میں تھے اتنی غریبی ہے کفن دی جا سکینہ کے وہ چولا پویاں دا مرحبا مک گئی پڑھائی اے ویل میں اپنی دھیاں بھینہ ماما دے واسطے کرے نا سید آہ بھریے سید آہ بھر کے کیا دے کوئی قیدی جو مر ونجے اوندے زیور لہائے ویندن قبر دے وچے ویرسیا نا یار صبر تو کرو مجلس ٹائم کیوں خراب کر رہے ہو بہ جاؤ جی چندے گھر